اس کا یہ مطلب نہیں کہ فوج میں ان کے نہیں ہیں مخالف یا جو چاہتے ہیں کہ انہوں نے جو نقصان کیا اس کی تلافی کی جائے، ہیں، لیکن وہ اس پوزیشن میں نہیں لگتے کہ کوئی بولڈ قدم اٹھا سکے۔ یہ اس نے اعلان کیا تھا پاپولر نے کہ فوجیوں کی بیویاں اور ان کے بچے میرے حامی ہیں، جب میں کال دوں گا تو افسر فوج میں بیٹھے ہوں گے، فیملی ان کی میرے ساتھ کھڑی ہوگی، اور یہ غلط بات نہیں تھی، ٹھیک بات تھی ان کی۔ اور اس قدر ایک شخص حکم دے کہ باقاعدہ پلاننگ تھی پہلے سے ان کی، ابھی یہ بیانات آ رہے ہیں کہ تربیت دی گئی تھی ان کو کہ آپ نے جو ہی کچھ اشارہ ملتا ہے، سگنل ملتا ہے تو فوراً، بعد میں آئیڈیو پکڑی بھی گئی ہیں ان کی ٹیلی فون کالیں، کہ ان کے بڑے بڑے لیڈر مثلاً یہ جمع ہوتے ہیں ایک چوک میں، ان کو کہا جاتا ہے نہیں چوک میں کچھ نہیں کرنا، پبلک پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچانا۔ پاکستانیوں کا مزاج یہ ہے کہ جب بھی کوئی بحران شروع ہوتا ہے تو یہ عوامی نقصان زیادہ کرتے ہیں، دکانیں جلاؤ، رکشے جلاؤ، بسیں جلاؤ، ٹیکسیاں جلاؤ، بینک جلاؤ، یہ پاکستانیوں کی طبیعت میں ہے، خصوصاً مذہبی طبقہ جب جوش میں آ جائے، اندھا ہو جائے، تو وہ عوامی املاک کو نقصان پہنچاتا ہے۔ لیکن یہ جو ہوا اس میں ایک بھی پبلک کی دکان نہیں جلی، کوئی گاڑیاں نہیں پبلک کی جلائی انہوں نے، صرف فوج، فوجی تنصیبات، فوجی عمارتیں، فوجی املاک، فوجی گاڑیاں، سب کچھ انہوں نے ان کے اوپر حملہ کیا۔ ان کو اطمینان تھا، ابھی آج ہی میں وہ ایک کالم نگار پاکستان کے، یعنی صحافی اسٹیبلشمنٹ کا فرد جو ہے، اس نے یہ لکھا ہوا تھا کہ باقاعدہ پہلے سے نو مئی سے پہلے ہی آرڈر تھا کہ پولیس نے اور فوج نے گولی نہیں چلانی، یعنی یہ آرڈر پہلے ہی فورسز کو تھا کہ 9 مئی کو اس کو پکڑا جائے گا، ری ایکشن ہوگا، لوگ جلائیں گے اور اہم تنصیبات کو جلائیں گے، جب یہ جلائیں گے گولی کسی نے نہیں چلانی، اور نہیں چلی گولی۔ اس کا مطلب ہے سارا نقشے کے تحت ہوا، یہ سارا منصوبے کے تحت ہوا ہے، اور یہ سب کچھ کر کے اب اگر واقعاً جیسا کہا جا رہا ہے کہ ان کو پکڑا بھی گیا اور ان پر مقدمہ بھی چلے گا، اگر صداقت ہے اس بات میں تو ان کو عبرتناک سزا دی جائے، یہ خیانت یہیں روک لی جائے، یہ خیانت ہے، ملک کے ساتھ خیانت ہے، یہ جج کر رہے ہیں خیانت کر رہے ہیں، اگر جرنیل اس میں شریک ہیں خیانت کر رہے ہیں، سیاستدان اس میں شریک ہیں خیانت کر رہے ہیں، عوام اس میں شریک ہیں خیانتکار ہیں، مولوی اس میں شریک ہیں خیانتکار ہیں،